हम आए हैं जोताना सॉल्ट माइन पे, और ये जो माइन है वो पंचमीन यानी कि पंजाब मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के अंडर आती है। पंचमीन के एमडी भी मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और मालूमात लेते हैं इस माइन के हवाले से। शहजाद रफ़ी साहब हमारे साथ हैं, एमडी पंचमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम टू पंचमीन सॉल्ट माइंस जोताना सेक्शन। थैंक यू एमडी साहब। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, जैसे अभी हम खेड़ा सॉल्ट माइन से होते हुए यहाँ जोताना सॉल्ट माइन में आए हैं, तो इन दोनों में जो है वो बेसिक फर्क क्या है? बेसिकली तो सॉल्ट माइनिंग दोनों ही एक किस्म की होती है। ये बेसिकली माइंस का जो सब्जेक्ट है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन में ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। जो खेड़ा की माइंस हैं वो पाकिस्तान मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑपरेट कर रही है, और पंचमीन की जो माइंस हैं वो जोताना, वड़ाला और कुसक एंड कोपर सेक्शन जो है ये पंचमीन के अंडर आता है, जो कि पंजाब मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का एरिया है। ठीक है। अच्छा, 18वीं तरमीम की अगर हम बात करें तो उसके बाद सूबों को किस हद तक, स्पेशली आपके पंचमीन जो इदारा है उसको किस हद तक इख्तियारात मिले हैं? पंचमीन पहले ही ऑटोनमस बॉडी है, पंजाब गवर्नमेंट के अंदर काम कर रही है। लीजिंग का जो सब्जेक्ट है वो माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट पंजाब जो है वो उसको डील करता है। इवन पाकिस्तान मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की भी लीजेस पंजाब का जो माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट है वो ही एलोकेट करता है। तो उस सेंस में तो ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट ही आता है। और इसमें पहले लीजें पीएमडीसी के पास जो है वो हमसे बेहतर हैं क्वालिटी ऑफ सॉल्ट में और क्वांटिटी और एरिया में भी। हम पंजाब की हद तक जो हमें लीजें पीएमडीसी के बाद मिली हैं वो उस पर हम अपना बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं, और उन्हें खेड़ा में तो कम से कम कम्पीट कर रहे हैं। अच्छा शहजाद साहब, आपने लीजिंग की बात की है तो यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि लीजिंग के हवाले से, कान की लीजिंग के हवाले से किस हद तक जो प्रोसीजर है वो शफाफ होता है, और सियासी अमल दखल इसमें किस हद तक होता है? इसमें ट्रांसपेरेंसी तो हर हद तक रखी जाती है कि माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट का मैंडेट ही ट्रांसपेरेंसी है, और एक फॉर्मल प्रोसेस एसओपीज जो माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट के हैं वो फॉलो किए जाते हैं। एप्लीकेशन हर कोई उसमें दे सकता है, लेकिन इसका फैसला मेरिट पे या ऑक्शन की सूरत में किया जाता है। हर मिनरल की डिफरेंट पॉलिसी है। सॉल्ट की हद तक जो है, जो पंजाब की हद तक है, तो सॉल्ट रेंज में तो आपको पता है तकरीबन 5 बिलियन टन के करीब डिपॉजिट कहा जाता है। तो इसमें वाफर मौके मौजूद हैं, और वो गाए बगाए गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी पब्लिक को फैसिलिटेट करने के लिए और बिजनेस को फैसिलिटेट करने के लिए चेंज करती रहती है। अच्छा, जो माइनिंग का प्रोसीजर होता है उसमें आपकी सिक्योरिटी जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है, तो यहाँ पे जो हमारे हिफाजती सिस्टम है सारा वो आलमी मेयार का है या इसमें और बेहतरी की जरूरत है? देखिए, आलमी मेयार से अगर कंपेयर करेंगे तो वो अंग्रेजी में कहते हैं कंपेयरिंग एप्पल टू विद ऑरेंजेस, नॉट एप्पल्स विद एप्पल्स। सेफ्टी सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंसानी जान से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं होता। एक जो मफरूजा बाहर कहा जाता है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट कम्स आउट ऑफ माइन इज द माइनर इटसेल्फ, नॉट द कमोडिटी और द मिनरल। तो सेफ्टी वाकई में पहला हमारा होना चाहिए। मेयारे काम के लिए मेयार जो है सेफ्टी का ही होना चाहिए। उसमें हम हद दर्दे कोशिश करते हैं कि अपने स्टैंडर्ड्स जो हैं वो अपने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के करीब लेके जाएं। इससे मजीद भी काम हो रहा है। एक हमारा अटैच डिपार्टमेंट है माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट का, चीफ इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस, वो इंश्योर करता है कि तमाम सेफ्टी मेजर्स जो एक्ट के तहत हैं वो कंप्लाइंस में हो, तभी काम की इजाजत दी जाती है। अच्छा, पंजाब में जो मादनियात हासिल होती हैं उनकी जो एक्सपोर्ट वैल्यू है वो क्या है? मुख्तलिफ मिनरल्स की मुख्तलिफ वैल्यू है। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी से जो डेटा है उसके हिसाब से तकरीबन 92 से 93 हज़ार टन सॉल्ट ही एक्सपोर्ट किया गया दीगर ममालिक को, जिसकी वैल्यू मेरे ख्याल है हमारे ख्याल में 30 से 40 रुपए पर किलोग्राम है, रादर देन 1000 किलोग्राम जो हमारा मेट्रिक सिस्टम है जिसमें मेजर करते हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि कोई चीज़ लो वैल्यू में एक्सपोर्ट की जा रही है। तमाम महकमे इसमें फर्दर डिलिब्रेशन भी कर रहे हैं कि किस तरह अपना प्रोडक्ट इम्प्रूव करें। बेसिकली ये प्रोडक्ट आपका मिनरल पर डिपेंड करता है कि उसकी बाहर खपत और डिमांड कितनी है। अच्छा, ये जो मादनियात के हसूल के लिए प्राइवेट कंपनियों को अंदरूने मुल्क से जो है हायर किया जाता है या बिरूने मुल्क की कंपनियों को भी हायर किया जाता है? इसमें कुछ एक्सपर्टीज जो हैं ज़्यादातर तो हमारे अंदरूने मुल्क की ही हैं। अगर कोई ऐसा स्पेशलाइज प्रोजेक्ट हो, फॉर एग्जांपल आयरन ओन का चिनियोट का पिछले 1-2 साल में सुनने में आ रहा है, उसमें ज़ाहिरी तौर पे अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का काम कराना हो तो फिर बैरूनी कंपनियों की भी खिदमात ली जाती हैं जो टेक्निकल स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनली कंफर्म करती हैं। अच्छा, आपके जो टेक्निकल जो आपका स्टाफ है, जो यहाँ पे अब लोग हैं, वो क्या उनकी तादाद है और किस तरह से उनको हायर किया जाता है, क्या प्रोसेस? पंचमीन का टोटल स्टाफ इस वक्त 330 के करीब लोग हैं, जिसमें 30 से 35 के करीब ऑफिसर्स हैं और बाकी हमारे माइनर और माइन सेक्शंस को देखने वाले हजरात हैं।
یہ ہماری ڈائریکٹ امپلائمنٹ ہے. انڈائریکٹلی ہم کانٹریکٹر کے تھرو بھی مائننگ کرتے ہیں جس میں ہمارا تقریباً 500 سے 1000 بندہ انڈائریکٹ امپلائمنٹ میں آتا ہے, اور اس میں پنجمن کی تو پراپر گورنمنٹ کے پروسیجرز کے تحت ہی ہائرنگ کی جاتی ہے. اچھا, برسات کا بھی موسم چل رہا ہے, اس سے نمک کو جو ہے وہ معدنیات کو, نمک کی معدنیات کو, مائنز کو کافی نقصان پہنچتا ہے, تو ان کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ تمام سیفٹی پریکاشنز جو SOP کے تحت ہوتی ہیں وہ لی جاتی ہیں. اس میں اگر ہمیں کام کرنا بند بھی کرنا پڑ جائے تو پہلے انسان کی سیفٹی پھر معدنیات کی سیفٹی. تو تمام SOPs آلریڈی ان پلیس ہیں, جسے نمک کی کانوں میں پمپنگ بھی کی جاتی ہے اور ڈرینیج کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. تو ایسا نہیں میرے نالج میں ابھی تک کہ کوئی ہمارا اس میں نمک کا ضیاع ہوا ہو, کیونکہ ہم اس معاملے میں بڑے مستندی سے کام کرتے ہیں. اچھا, جو مائنز حاصل کرنے والی کمپنیز ہیں, جو انجینئرز ہیں, ان کی خاص طور پہ یہ شکایت ہے کہ ان کو مائنز تک جانے کے لیے سڑک پرووائڈ نہیں کی جاتی پراپر, صرف لائسنس دیا جاتا ہے لیکن اور چیزوں میں ان کے ساتھ تعاون نہیں کیا جاتا. تو اس بات میں کس حد تک حقیقت ہے؟ اس میں جو مائننگ کا کام ہے یہ فار فلنگ ایریاز میں آپ نے دیکھ ہی لیا, آپ کتنا رستہ مشکل کٹھن کے راستے سے گزر کے یہاں پہ آئے ہیں. اس میں پہلی تو کاوش ہماری اپنی ہوتی ہے کہ ہم اتنے لیول کا روڈ ڈیولپ کریں کہ ٹرانسپورٹیشن ہو سکے, معدنیات کی بھی اور لوگوں کی بھی نقل و حمل جاری ہو. اس کے بعد گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس میں ایریاز کو امپروو کیا جائے تاکہ مائن ماؤتھ تک بھی رسائی آسانی سے ہو. اسپیشلی اگر آپ ٹورزم کے پرپز سے دیکھیں تو کیوڑا کی سالٹ مائنز میں موٹر وے تک تو آپ آسانی سے آئے ہوں گے, اور وہاں سے نکلنے کے بعد آپ کو تھوڑا سا مشکلات درپیش ہوئی ہوں گی. پنک سالٹ کے حوالے سے جیسے آپ بھی جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ آئے دن جو ہے وہ کافی الگ الگ چیزیں سامنے آ رہی ہیں, کچھ فیک بھی ہیں, کچھ سچ بھی ہیں, تو آپ اس بارے میں بتائیں. کچھ حقیقت ہے, کچھ فسانہ ہے. پنک سالٹ بے شک اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ایک یونیک آئٹم ہے. پاکستان میں اس کی بہتات ہے اور ایڈیبل کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے اور ڈیکوریٹو پرپسز کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. پاکستان میں اس کے ابنڈنٹ ریسورسز ہیں, اس لیے ایکسپورٹ کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. پرائیویٹ سیکٹر آلریڈی اس پہ ویلیو ایڈیشن پہ کام کر رہا ہے. اس میں گورنمنٹ بھی انٹائز ہو رہی ہے اب آہستہ آہستہ, جس طرح یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگوں کی انفارمیشن میں آسانی ہے حاصل کرنے میں, تو لوگ اور بھی انویسٹر, انٹرنیشنل انویسٹر بھی اب یہ شو کر رہے ہیں انٹرسٹ کہ پاکستان میں آ کے کوئی فارمل میکنائز میتھڈ سے مائننگ کی جائے اور اس پروڈکٹ کو فردر ڈیولپ کیا جائے تاکہ یہ ویلیوڈیشن کے بعد انٹرنیشنلی بھی پاکستان کا نام بنا سکے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو اسمال اسکیل مائنز ہیں اس کو سہولیات فراہم کرنے میں جو آپ کا ادارہ ہے وہ کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں, پنجمن کے حساب سے تو ہم وہ تمام SOPs فالو کرتے ہیں جو مائنز اینڈ منرل ڈپارٹمنٹ کے سیفٹی ایکٹ اور مائنز کنسیشن رول 2002 کے انڈر آتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ایریا ٹو ایریا ڈپینڈ کرتا ہے کہ پہلے ایریا ڈیولپمنٹ میں ہوتا ہے, اس میں تھوڑی مشکلات ہوتی ہیں, پھر پروڈکشن میں آ جاتا ہے, پھر ایک روٹین میٹر بن جاتا ہے, تو گریجولی چیزیں امپروو ہوتی ہیں. مائن سائٹ دنیا کا سب سے مشکل علاقہ ہوتا ہے اور اس کی ڈیولپمنٹ میں تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے. اچھا, مزید کوئی ڈیولپمنٹ کے میتھڈ جو ہیں وہ آپ لوگوں کے لوپ میں ہیں, مزید کوئی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ کے فیوچر کی پلاننگز کیا ہیں؟ پنجمن کی حد تک تو میں بتاؤں گا کہ ایکسپلوریشن میں ابھی اتنا کام پاکستان میں ہوا نہیں ہے. ایک کام جو آئرن اور کی ایکسپلوریشن سے ہے, پنجاب منرل کمپنی جو کر رہی ہے, وہ NI 43-101 ہمارا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے, اس کو کمپلائنس میں ہے. پنجمن میں بھی ابھی میں نے آ کے تھوڑا سا جیو فزیکل میتھڈس کو انٹروڈیوس کیا ہے تاکہ ایکسپلوریشن ونگ اس کا ڈیولپ کیا جائے, اور جو پیسے ہمارے ڈرلنگ پہ زیادہ لگتے ہیں اس سے پہلے ہی رسک کو میٹیگیٹ کر لیا جائے. اور جیو فزیکل مختلف میتھڈ جیسے گریوٹی ہو گئی, الیکٹریکل ریزسٹیوٹی ہو گئی, یہ انٹروڈیوس کیے گئے ہیں, ان کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں جو کافی خیر خواہ ان کے نتائج نکلے ہیں. ابھی ہماری ڈرلنگ چل رہی ہے موسا کھیل اور مارمنڈی والی سائٹ پہ اور ڈوڈا وان میں. جیسے ہی ہمارے ریزرو پروو ہوتے ہیں ہم اس ٹیکنالوجی کو کمرشلائز کریں گے. جہاں تک رہی بات مائن ڈیولپمنٹ کی اور پروڈکشن کی, پاکستان میں راک سالٹ کے حد تک جو طریقہ کار استعمال ہو رہا ہے وہ انگریزوں کے وقت سے ہی وہی چلا آ رہا ہے. ابھی اس میں پنجمن میں ہم نے کچھ اس کو لیٹسٹ میتھڈ سے ڈرلنگ کرانا اور اس میں بلاسٹنگ کرنا, لیٹسٹ ایکسپلوسیو یوز کرنا جو انوائرمنٹل فرینڈلی بھی ہو اور سیفٹی فرینڈلی بھی ہو. اس کے علاوہ پروڈکشن تھرو پٹ جو ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں ابھی جوتانا سالٹ مائن میں اسی سال میں 2-3 ٹیسٹ ہم نے کنڈکٹ کیے ہیں, جس کی پروڈکشن میں 10 گنا زیادہ ملی ہے میتھڈ امپروومنٹ سے ہی. اور یہ وہ میتھڈ ہے جو کہ ہم باقی ڈیولپمنٹ ورک ادر مائنس میں بھی, کول میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کول مائنس کی پلاننگ, اس کا جو مائننگ میتھڈ ہوتا ہے, رومن پلر ہے, شارٹ وال ہے, لانگ وال ہے, اس کی پراپر امپلیمنٹیشن تاکہ ایک ماڈل مائن ٹیمپلیٹ ڈیولپ کیا جا سکے, جس کی کامیابی کے بعد ہم اسی ٹیمپلیٹ کو رول اوور باقی مائنوں کے لیے بھی مشعل راہ ثابت ہوں, جو کہ پنجمن کا ایک پرائم آبجیکٹو ہے کہ لوکل انڈسٹری کے لیے اور پرائیویٹ انڈسٹری کے لیے ایک گائیڈ لائن اور ایک ٹیمپلیٹ پرووائڈ کرنا جس طرح سے انٹرنیشنل اصولوں پہ مائننگ کی جاتی ہے.